السلام علیکم دوستوں اور میرے عزیز ساتھیوں، آپ تمام لوگوں کا ہمارے اس چینل آل اباؤٹ آئیڈیاز پہ آنے کا بہت شکریہ۔ امید ہے آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے اور آپ لوگوں نے آج سے پہلے اس ٹائپ کی خوبصورت یونیک اور لیٹسٹ ڈیزائن کی ویڈیو نہیں دیکھی ہوگی۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے خوبصورت والز کرافٹ لے کے آئے ہیں اور سٹون کرافٹ لے کے آئے ہیں، پیبلز سٹونز۔ آپ کسی بھی سٹون کو لے کے اس طرح کے کرافٹ بنا سکتے ہیں، اور خاص طور پہ آج کی ویڈیو ہم اول سٹون کلر کے ڈیزائن لے کے آئے ہیں۔ آپ لوگ کسی بھی الو کے ڈیزائن کی پتھر پہ آپ کرافٹ بنا سکتے ہیں واٹر کلر سے، اور آپ لوگ اگر بنائیں تو ہمیں بھی ضرور دکھائیں، ہم آپ کی انشاءاللہ وہ بنائی ہوئی پکچر ضرور اپنی ویڈیو میں شیئر کریں گے۔ اور امید ہے آپ لوگ تمام خیریت سے ہوں گے، اور آپ لوگوں نے ہمارے اس چینل کو کافی زیادہ دیکھا ہوگا، اور ہم آگے بھی انشاءاللہ آپ کے لیے اور بھی خوبصورت یونیک لیٹسٹ اور ٹرینڈنگ ڈیزائنز کی ویڈیوز ضرور بنائیں گے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سپورٹ کریں، لائک کمنٹ اور شیئر کریں، اور ہماری تمام آنے والی ویڈیوز کو دیکھتے رہا کریں۔ آج کی ویڈیو امید ہے آپ تمام لوگوں کو کافی زیادہ پسند بھی آئے گی، اور آپ لوگوں نے اس ٹائپ کی خوبصورت آئل پینٹنگ ڈیزائن نہیں دیکھے ہوں گے۔ اس طرح کے سٹون پینٹنگ کرافٹ کے ڈیزائن ہم انشاءاللہ آگے بھی آپ کے لیے ضرور لے کے آئیں گے اور آپ لوگوں کو دکھائیں گے، لیکن آپ لوگوں سے سپورٹ کی گزارش ہے کہ جتنا آپ لوگ ہمیں سپورٹ کریں گے اتنا ہم آپ کے لیے اور بھی خوبصورت یونیک اور لیٹسٹ ڈیزائنز کی ویڈیوز لے کے آئیں گے۔ آج کی ویڈیو میں فی الحال اتنا ہی، امید ہے آپ لوگوں کو کافی پسند آئے گی، اور آپ لوگوں نے آج سے پہلے اس ٹائپ کی خوبصورت یونیک اور لیٹسٹ ڈیزائنز کی ویڈیو نہیں دیکھی ہوگی۔ ہم انشاءاللہ آگے بھی اسی ٹائپ کی ویڈیو آپ کے لیے لے کے آئیں گے اور آپ لوگوں کو دکھائیں گے، اور انشاءاللہ آگے بھی اسی ٹائپ کی ڈیزائنز آپ لوگوں کو دیکھنے کو نظر آتے رہیں گے۔ آج کی ویڈیو کے یہ تمام ڈیزائنز آپ لوگ ہمارے چینل پہ دیکھنے کے لیے تشریف لے کے آئے، آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ امید ہے اس ٹائپ کی خوبصورت ڈیزائنز کی ویڈیو آپ لوگوں کو کافی زیادہ دلچسپ لگے گی۔ انشاءاللہ آگے بھی اسی ٹائپ کی ویڈیو آپ کے لیے لے کے آئیں گے۔ ہمارے چینل کو سپورٹ کریں، لائک کمنٹ اور شیئر کریں، اور ہمارے اس چینل کی ویڈیو کو دیکھتے رہیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو کے یہ تمام ڈیزائنز کافی زیادہ پسند آئیں گے اور یونیک لگیں گے اور اسٹائلش لگیں گے۔ انشاءاللہ آگے بھی اسی ٹائپ کے ڈیزائن ہم آپ کے لیے لاتے رہیں گے۔ شکریہ کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔